बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वब्बिश्रह लिसद्री वयस्सिर लिअम्री वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तालिबात, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। पिछले हफ्ते हमने इस्लामियत की क्लास में सूरह अनफ़ाल का रुकू नंबर 6 में आयत नंबर 45 से 48 का तर्जुमा और तफसीर पढ़ी थी। आज हम सूरह अनफ़ाल का रुकू नंबर 7 में आयत नंबर 49 से 53 तक का तर्जुमा और तफसीर पढ़ेंगे। आयत पढ़ते हैं। इज़ यक़ूलुल मुनाफ़िक़ूना वल्लज़ीना फ़ी क़ुलूबिहिम मरज़ुन ग़र्र हाउलाइ दीनुहुम वमन यतवक्कल अलल्लाहि फ़इन्नल्लाहा अज़ीज़ुन हकीम। इस आयत में मुनाफ़िक़ीन मदीना और मुशरिकीन मक्का का एक मुश्तरक कौल मुसलमानों के बारे में ये बयान किया गया है, जो गोया इन पर टर्स खाकर कहा गया है कि ग़र्र हाउलाइ दीनुहुम, यानी मैदान बदर में ये मुट्ठी भर मुसलमान इतने भारी और कवि लश्कर से टकराने आ गए। इन बेचारों को इनके दीन ने फरेब में डालकर मौत के मुंह में दे दिया है। अल्लाह ताला ने इनके जवाब में फरमाया, वमन यतवक्कल अलल्लाहि फ़इन्नल्लाहा अज़ीज़ुन हकीम, यानी जो शख्स अल्लाह पर तवक्कल और भरोसा कर लेता है तो याद रखो कि वो कभी रुस्वा नहीं होता, क्योंकि अल्लाह ताला सब पर गालिब है। तर्जुमा करते हैं। इज़ यक़ूलुल मुनाफ़िक़ूना, जब कहने लगे मुनाफ़िक़ीन, वल्लज़ीना, और वो लोग, फ़ी क़ुलूबिहिम, जिनके दिलों में मरज़ुन, बीमारी थी, ग़र्रा, धोखे में डाल रखा है, हाउलाइ, इन लोगों को, दीनुहुम, इनके दीन ने, वमन यतवक्कल, और जो शख्स भरोसा करे, अलल्लाहि, अल्लाह ताला पर, फ़इन्नल्लाहा, बस बेशक अल्लाह ताला, अज़ीज़ुन हकीम, ज़बरदस्त हिकमत वाले हैं। आयत पढ़ते हैं। वलौ तरा इज़ यतवफ़्फ़ल लज़ीना कफ़रुल मलाइकतु यज़रिबूना वुजूहहुम व अदबारहुम वज़ूक़ू अज़ाबल हरीक़। इस आयत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खिताब करके फरमाया है कि अगर आप इन काफिरों का हाल उस वक्त देखते जबकि अल्लाह के फरिश्ते इनकी रूह कब्ज़ करने के वक्त इनके चेहरों और पुश्तों पर मार रहे थे और ये कहते जाते थे कि आग में जलने का अजाब चखो, तो ए नबी, इस वक्त ये एक बहुत बड़ा हैबतनाक मंजर आप देखते। तर्जुमा पढ़ते हैं। वलौ तरा, और अगर आप देखते, यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इज़ यतवफ़्फ़ल लज़ीना, जिस वक्त जान निकाल रहे थे उन लोगों की, कफरू, जिन्होंने कुफर किया, मलाइकतु, फरिश्ते, यज़रिबूना, वो मारते थे, यानी फरिश्ते, वुजूहहुम, उनके चेहरों पर, कुफार के चेहरों पर, व अदबारहुम, और उनकी पीठों पर, वज़ूक़ू, और कहते थे, यानी फरिश्ते कहते थे, अज़ाबल हरीक़, जलने का अजाब चखो। फिर फरमाया, ज़ालिका बिमा क़द्दमत ऐदीकुम व अन्नल्लाहा लैसा बिज़ल्लामिल लिल अबीद। इस आयत में कुफार को खिताब करके इरशाद फरमाया कि यह अज़ाब दुनिया व आखिरत तुम्हारे अपने हाथों की कमाई है, क्योंकि आम कारोबार हाथों ही से वजूद में आते हैं, इसलिए हाथों का जिक्र कर दिया गया। मतलब ये है कि यह अजाब तुम्हारे अपने आमाल का नतीजा है, और ये कि अल्लाह ताला अपने बंदों पर जुल्म करने वाले नहीं कि बिला वजह किसी को अजाब में मुब्तला कर दे, यानी ये आग की सज़ा झेलना और ये अजाब इन अमाल कुफर की वजह से है जो तुमने अपने हाथों से समेटे हैं। तर्जुमा करते हैं।
ذالک بما قدمت ایدیکم، یہ ان اعمال کی سزا ہے جو تمہارے ہاتھوں نے آگے بھیجے ہیں، وَأَنَّ اللَّهَ، اور بے شک اللہ تعالیٰ، لیسا نہیں ہے، بظلام للعبید، اپنے بندوں پر ظلم کرنے والا، یا اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر ظلم نہیں کرتا ہے۔ آیت پڑھتے ہیں، کدأب آل فرعون والذین من قبلہم کفروا بآیات اللہ فأخذہم اللہ بذنوبہم ان اللہ قوی شدید العقاب۔ اس آیت میں بتایا گیا ہے کہ ان مجرموں پر اللہ تعالیٰ کا یہ عذاب کوئی انوکھی چیز نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ کی عادت یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی ہدایت کے لیے ان کو عقل و فہم دیتے ہیں۔ ان کے آمنے سامنے ان کے لیے بے شمار ایسی چیزیں موجود ہوتی ہیں جن میں غور و فکر کرنے سے وہ اللہ تعالیٰ کی عظیم قدرت و عظمت کو پہچانے اور عاجز مخلوق کو اس کا شریک نہ بنائے۔ پھر مزید تنبیہ کے لیے اپنی کتابیں اور رسول بھیجتے ہیں، اور وہ رسول ان کو اللہ تعالیٰ کی قوت قاہرہ کے مظاہر بھی معجزات کی شکل میں دکھاتے ہیں۔ جب کوئی فرد یا قوم ان سب چیزوں سے بالکل آنکھیں بند کر لیں اور خدائی تنبیہات میں سے کسی پر بھی کان نہ دھرے تو پھر عادت اللہ تعالیٰ کی ایسی لوگوں کے بارے میں یہی ہے کہ دنیا میں بھی ان پر عذاب آتا ہے اور آخرت کے دائمی عذاب میں بھی گرفتار ہوتے ہیں۔ ارشاد فرمایا، کدأب آل فرعون والذین من قبلہم۔ دعب کے معنی عادت کے ہیں، مطلب یہ ہے کہ جیسے آل فرعون اور ان سے پہلے کافروں سرکشوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ کی عادت دنیا کو معلوم ہو چکی ہے کہ فرعون کو اس کے سارے لشکر سمیت دریا میں غرق کر دیا، اور ان سے پہلے عاد و ثمود کی قوموں کو مختلف قسم کے عذابوں سے ہلاک کر دیا۔ پھر فرمایا، کفروا بآیات اللہ فأخذہم اللہ بذنوبہم۔ ان لوگوں نے اللہ تعالیٰ کی آیتوں اور نشانیوں کو جھٹلایا تو اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنے عذاب میں پکڑ لیا۔ پھر فرمایا، ان اللہ قوی شدید العقاب۔ وجہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ قوی ہیں، کوئی قوت و شجاعت والا اپنی قوت کے بل پر اس کے عذاب سے نہیں چھوٹ سکتا، اور اللہ تعالیٰ کی سزا بھی بڑی سخت ہے۔ ترجمہ کرتے ہیں، کدأب آل فرعون، جیسا کہ دستور ہے فرعون والوں کا، والذین، اور ان لوگوں کا، من قبلہم، جو ان سے پہلے تھے، کفروا، انکار کیا، بآیات اللہ، اللہ کی آیات کا، فأخذہم اللہ، پس پکڑ لیا ان کو اللہ تعالیٰ نے، بذنوبہم، ان کے گناہوں کی وجہ سے، ان اللہ، بے شک اللہ تعالیٰ، قوی، قوت والے، شدید العقاب، سخت عذاب دینے والے ہیں۔ آیت پڑھتے ہیں، ذالک بأن اللہ لم یک مغیرا نعمتا انعمها علی قوم حتی یغیروا ما بانفسہم وان اللہ سمیع علیم۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے اپنے انعام و عطا کے قائم اور باقی رکھنے کا ایک ضابطہ بیان فرمایا ہے۔ ارشاد فرمایا، ذالک بأن اللہ لم یک مغیرا نعمتا انعمها علی قوم حتی یغیروا ما بانفسہم، یعنی اللہ تعالیٰ جو نعمت کسی قوم کو عطا فرماتے ہیں اس کو اس وقت تک بدلتے نہیں جب تک یہ لوگ خود ہی اپنے حالات اور اعمال کو نہ بدل دیں۔ حالات کے بدلنے سے مراد یہ ہے کہ اچھے اعمال اور حالات کو بدل کر برے اعمال اور برے حالات اختیار کر لے، یا یہ کہ اللہ کی نعمتیں مبذول ہونے کے وقت جن اعمال بد اور گناہوں میں مبتلا تھا، نعمتوں کے ملنے کے بعد ان سے زیادہ برے اعمال میں مبتلا ہو جائے۔ آخر آیت میں فرمایا، وَأَنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ، یعنی اللہ تعالیٰ ان کی ہر گفتگو کو سننے والے
اور ان کے تمام اعمال و افعال کو جاننے والے ہیں، اس میں کسی غلطی یا غلط فہمی کا امکان نہیں۔ ترجمہ کرتے ہیں، ذالک بأن اللہ، یہ اس لیے کہ بے شک اللہ تعالی لم یکو، ہرگز نہیں، مغیرن، بدلتے ہیں، نعمتن، کسی نعمت کو، انعامہ ہے کہ انعام کیا اس کو، علی قوم، کسی قوم پر، حتی، یہاں تک کہ یغیروا، وہ خود ہی بدل ڈالے، ما، اس چیز کو، بانفسہم، جو اس کے نفس میں ہے، وان اللہ، اور بے شک اللہ تعالی، سمیع، سننے والے، علیم، جاننے والے ہیں۔ صدق اللہ العظیم۔